अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरह हूद की आयत नंबर 11 से लेकर 16 तक। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, इल्लल्लज़ीना सबरू व अमिलुस्सालिहाति। इससे पहले हमने 10 नंबर आयत में पढ़ा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब इंसान को कोई नेमत मिलती है, कोई खुशी मिलती है गम के बाद, तो इंसान जो है इतराने लगता है, फ़ख्र करने लगता है। यानी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने की बजाय इंसान जो है तकब्बर करने लगता है। तो अब इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इल्लल्लज़ीना सबरू, इल्लल्लज़ीना मगर वो लोग सबरू जिन्होंने सब्र किया, वामिलुस्सालिहाती और नेक अमल किए, उलाइका यही वो लोग हैं, लाहुम उनके लिए मग़फ़िरतुन बख्शिश है, व अजरुन कबीर और बहुत बड़ा अजर है, व अजरुन और अजर है, कबीरुन बहुत बड़ा। अब इस आयत में अल्लाह ताला ने ईमान वालों का ज़िक्र किया है कि जो ईमान वाले हैं वो राहत में, खुशी में, तंग दस्ती में, बीमारी में, यानी हर हाल में अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके को अपनाते हैं। यानी अगर उन्हें कोई गम मिलता है, कोई बीमारी आती है, तो वह सब्र करते हैं। अगर इन्हें कोई खुशी मिलती है, कोई राहत मिलती है, कोई नेमत मिलती है अल्लाह की तरफ से, तो वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। जिस तरह के हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, कि अल्लाह ताला जब भी किसी मोमिन के लिए कोई फ़ैसला फरमाते हैं तो इसमें मोमिन के लिए बेहतरी होती है। अगर मोमिन को कोई खुशी मिलती है तो इस पर वह अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है, तो इसके बदले में भी उसको अजर मिलता है। अगर मोमिन को कोई गम मिलता है, कोई मुसीबत आती है, तो उस वक़्त अगर वो सब्र से काम लेता है तो उस पर भी अल्लाह की तरफ से उसके लिए अजर है। जिस तरह के एक और हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन को जब भी कोई रंज मिलता है, कोई दुख मिलता है, हत्ता कि मोमिन को अगर कोई एक कांटा भी चुभ जाता है, तो अल्लाह ताला इसकी वजह से उस मोमिन की गलतियों को माफ़ कर देते हैं। तो अब ये सब्र करना और शुक्र अदा करना, ये भी एक मोमिन की सिफ़त है। यानी ये वही इंसान करता है, मुसीबत में सब्र, खुशी मिलने पर अल्लाह का शुक्र अदा करता है, जो ईमान वाला हो। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, उलाइका यही वो लोग हैं, यानी वो लोग जो सब्र करते हैं, नेक अमाल करते हैं। उलाइका यही वो लोग हैं, लाहुम उनके लिए मग़फ़िरतुन बख्शिश है, व अजरुन कबीर और बहुत बड़ा अजर है। फ़ला अल्लाह का पस शायद के आप, यानी यहाँ पर काफ से मुराद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़ला अल्लाह का पस शायद के आप तारिकुन छोड़ देने वाले हैं, बाज़ा बाज़ वो चीज़ मा यूहा इलैका, मा यूहा जो वही की जाती है, इलैका आपकी तरफ, वज़ाइकुन और तंग होता है, बिही साथ इसके सदरू का आपका सीना, यानी मुनाफ़िकों की बातों से, काफिरों की बातों से तंग होता है इसके साथ आपका सीना। अन यकूलू ये कि वो कहते हैं, यानी इस बात से आपका सीना तंग होता है, लौला क्यों नहीं उन्जिला नाजिल किया गया अलैहि इस पर कंजुन कोई ख़जाना। यानी काफिर लोग कहते थे कि वैसे तो ये अल्लाह का नबी है, तो अल्लाह ताला ने इस पर कोई ख़जाना क्यों नहीं नाजिल किया। और या फिर जा आया माहू साथ इसके मालकुन फरिश्ता, या फिर वो कहते थे कि इस पर कोई फ़रिश्ता क्यों नहीं उतरा, इसके साथ कोई फ़रिश्ता क्यों नहीं आया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिरों की बातों की वजह से आपको तकलीफ़ पहुंचती है, शायद कि आप उनकी बातों की वजह से तबलीग करना ही छोड़ दें। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं, तारिकुन बाज़ा मायूहा इलैका,
شاید کہ آپ چھوڑ دیں وہ چیز جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے، یعنی تبلیغ کرنا ان کافروں کی باتوں کی وجہ سے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما، پس بے شک آپ، انما انت نذیر، انما بے شک انت آپ، نذیر ڈرانے والے ہیں، واللہ اور اللہ تعالیٰ علی کل شیء ہر چیز پر، وکیل نگران ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ بس تبلیغ کیجئے، یعنی آپ صرف ڈرانے کے لیے آئے ہیں، تبلیغ کرنے کے لیے آئے ہیں، یعنی آپ اپنا کام کیجئے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نگران ہے، یعنی ان کافروں کے ہر عمل کو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ ام یقولون، یا پھر وہ کہتے ہیں، افطراہ، خود بنا لیا اس کو، یعنی ہو سے مراد قرآن مجید، یعنی کافر لوگ یہ کہتے ہیں کہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قرآن کو بنا لیا۔ کل، تو آپ کہہ دیجئے، فاتو، لے آؤ، بی عشرین، سورین، 10 صورتیں، یعنی بی عشرین کا معنی 10، بی عشری 10، سورین صورتیں، مثلی ہی اس قرآن کی مثل، مفتریاتن جو خود بنائی گئی ہو، وادو اور بلا لو، مان استطاعتم جن کی تم طاقت رکھو، من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ، ان کنتم اگر ہو تم صادقین سچے۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے کافروں کو یہ چیلنج دیا کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو، یعنی اس دعوے میں کہ یہ قرآن جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بنا لیا ہے، تو اس قرآن جیسی نظیر پیش کر کے دکھاؤ، جس طرح کہ سورۃ بنی اسرائیل میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان کافروں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم کل کائنات، یعنی تمام انسان اور جن بھی مل جاؤ، گو کہ تم ایک دوسرے کی مدد بھی کرو، لیکن تم اس قرآن جیسا نہیں بنا سکتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کافروں کو یہ چیلنج دیا کہ اس قرآن جیسی 10 صورتیں بنا کر دکھاؤ، جیسا کہ ابھی ہم نے پڑھا سورۃ ہود میں، پھر سورہ یونس اور سورۃ بقرہ میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس قرآن جیسی ایک صورت بنا کر دکھاؤ، لیکن آج تک وہ یہ چیلنج پورا نہیں کر سکے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ قرآن جو ہے اللہ کی طرف سے نازل کرتا ہے، یہ قرآن جو ہے برحق ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بلا لو جن کی تم طاقت رکھو، من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ، ان کنتم اگر ہو تم صادقین سچے، فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا پس اگر نہ وہ جواب دے سکے، یعنی اگر نہ وہ اس چیلنج کو قبول کر سکے، لاکم تمہارے لیے، فَاعْلَمُوا تو پس جان لو، انما بے شک یہ قرآن، انزلہ نازل کیا گیا ہے، بعلم اللہ اللہ تعالیٰ کے علم کے ساتھ، وَأَن لَا الہ اور یہ کہ نہیں کوئی معبود الا ہوا مگر وہی اللہ تعالیٰ، فَحَل پس کیا، انتم ہو تم مسلمون اسلام لانے والے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اے لوگو کیا ہو تم اسلام لانے والے، یعنی اس چیلنج کے بعد بھی اگر تم کوئی جواب نہیں دے سکتے تو یہ بات مان لو کہ یہ قرآن جو ہے اللہ کی طرف سے ہے، اللہ نے اسے علم کے ساتھ اتارا ہے، اور یہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ من کانا جو کوئی ہے، یریدو ارادہ رکھتا، الحیات دنیا دنیا کی زندگی کا، یعنی الحیات دنیا، الحیات دنیا، الحیات زندگی، الدنیا دنیا کی، یعنی وہ جو صرف دنیا کی زندگی کو چاہتا ہے، یعنی دنیا کو ترجیح دیتا ہے، وزینتہا اور اس کی زیب و زینت کا، یعنی وہ انسان جو صرف دنیا کو چاہتا ہے اور دنیا کی زیب و زینت، نوفی علیہم، نوفی ہم پورا دیتے ہیں، علیہم ان کی طرف، اعمالہم ان کے اعمال کا بدلہ، فیہا اسی دنیا میں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ان کے اعمال کا پورا بدلہ ان کو دنیا میں ہی دے دیتے ہیں، واہم اور وہ، فیہا اس میں، لا یبخسون نہیں کمی کیے جاتے، یعنی یہ لا یبخسون نہیں کمی کیے جاتے، یعنی ماضی مجہول کا صیغہ نہیں کمی کیے جاتے۔ اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں، لیسا نہیں ہے، لاہم ان کے لیے، فی الاخرۃ آخرت میں، الا النار مگر آگ، یعنی یہ دونوں آیات جو ہیں یہ کفار اور مشرکین کے لیے ہیں،
یعنی نہیں ہے ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ۔ بعض کہتے ہیں کہ یہ آیت جو ہے یہ عام ہے، یعنی ہر اس ریاکار کے لیے، ہر منافق کے لیے، یعنی جو صرف دنیا کو دکھاوے کے لیے عمل کرتا ہے، صرف دنیا بنانے کے لیے، تاکہ اس کے پورے اعمال کا بدلہ اسے دنیا میں ہی مل جائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو ہم ان کے اعمال کا بدلہ دنیا میں ہی دے دیتے ہیں، یعنی جو ریاکاری کرتا ہے، جو دکھاوا کرتا ہے، جو منافقت کرتا ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں کچھ بھی نہیں، الا النار، سوائے آگ کے۔ یعنی واضح رہے کہ یہ آیت جو ہے یہ عام ہے ہر منافق، ہر ریاکار کے لیے۔ یعنی مسلمان جو ہے وہ تو اپنی سزا پوری کر کے جہنم کی آگ سے نکل آئیں گے، لیکن کافر منافق جو ہے ان کا ٹھکانہ جو ہے، مشرک جو ہے اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیسا نہیں ہے لاہم ان کے لیے فی الاخراتی آخرت میں الا النار مگر آگ، وحابطہ اور ضائع ہو جائیں گے ما صنعوا جو انہوں نے کیا فیہا اس دنیا میں، وباطل اور باطل ہو جائیں گے ما کانوا جو تھے وہ یعملون عمل کرتے، یعنی دنیا میں جو عمل کرتے تھے، دنیا میں جو بھی انہوں نے کیا، ان کے ریاکاری کی وجہ سے، ان کی منافقت کی وجہ سے تمام اعمال جو ہے ضائع ہو جائیں گے، یعنی ان کا کوئی بھی بدلہ قیامت والے دن ان کو نہیں ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں کے اعمال دنیا میں ہی ختم ہو جائیں گے، یعنی اگرچہ وہ لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم اچھے کام کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے ایسے اچھے اعمال کا کوئی بھی فائدہ نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔